لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المذمومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لترعى بمقدمه فدا. عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم ولا يضركم من ضل إذا اهتديتم وإلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما تعملون. صلوات بجبر محمد وآل محمد. ہماری یہ مجلس زیادہ خدا اور رسول کی بارگاہ میں قبولیت کا شرف حاصل کرے، اہل بیت کی خوشنودی کا سبب قرار پائے، ہماری اور آپ کی قبر کی روشنی کا ذریعہ ہو، گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہو، اور خدا بند عالم توفیق دے کہ زندگی میں ایک مجلس اعضا امام زمانہ کی زبانی سننے کی سعادت نصیب ہو، اور خدا بند عالم توفیق دے کہ ان چند لمحات میں شیطانی وسوسوں سے دور رہتے ہوئے کچھ ایسی باتیں زبان پر جاری ہو جائیں جو خدا رسول کی خوشنودی کا سبب ہوں اور ہمارے آخرت کے لیے بہتری کا سبب ہوں. آئیے ان تمام چیزیں کہ اپنے امام کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں اور انہی سے توفیقات کی درخواست کرتے ہیں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. صلوات جبر محمد. عزیزان گرامی، خداوند عالم کے ارشاد ہے کہ دیکھو علیکم انفسکم، اپنا خیال رکھو. اگر تم ہدایت کے راستے پر ہو تو وہ لوگ جو راستے سے بھٹک گئے ہیں ان کا بھٹک جانا تمہارے لیے نقصان کا سبب نہیں ہوگا. خداوند عالم کی طرف سب کی بازگشت ہے اور جو کچھ تم انجام دے رہے ہو خداوند عالم ان سب سے تم کو کل باخبر کرے گا. عزیزان گرامی، ہماری یہ زندگی اس دنیا میں منحصر نہیں ہے، یہ زندگی تو ایک مقدمہ ہے
آخرت کی زندگی کے لیے. آخرت کی زندگی وہ زندگی ہے کہ جس میں اگر انسان نجات پا گیا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کی نعمتوں میں رہے گا, اور اگر نجات نہ پا سکا تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. جنت کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ ان کو کسی بھی شکل و صورت میں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, اور جہنم کا عذاب اتنا عظیم ہے کہ اس کو بھی کوئی انسان کسی بھی شکل و صورت میں برداشت نہیں کر سکتا. اب مسئلہ ایک, ہمیں وہاں جانا ہے تو اس جانے کے لیے ہم کو یہیں کی چند روزہ زندگی میں سامان سفر تیار کرنا ہے. یہاں سے جو لے کر کے جائیں گے اسی کی بنیاد پر وہاں یا نجات ملے گی یا وہاں ہلاکت ملے گی. تو ہمیں اس دنیا میں رہ کر کے اس دنیا کا سامان تیار کرنا ہے. یہ دنیا جو اللہ نے ہم کو دی ہے, یہ 10 سال 20 سال 50 سال 60 سال 100 سال 200 سال, یہ آخرت کے مقابلے پر ایک پل کی بھی حیثیت نہیں رکھتی. یہ ہماری 200 سال کی زندگی بھی قیامت کی ابدی زندگی کے مقابلے پر ایک پل کی بھی حیثیت نہیں رکھتی, لیکن یہ پل اتنا اہمیت رکھتا ہے, کسی ایک لمحے کی زندگی پر قیامت کا سارا دار و مدار ہے. اگر ہم نے زندگی میں صحیح کام کیا تو ہم قیامت میں سعادت مند لوگوں میں ہوں گے, اور اگر ہم نے اس دنیا میں غلط کام کیا تو قیامت میں ہم نقصان اٹھانے والوں میں ہوں گے. یہ جو میں نے امامت کا مسئلہ چھیڑا ہے, یہ جذبات کی بات نہیں ہے, یہ ہماری ایک ضرورت ہے اور بہت بڑی ضرورت ہے. میں یہ بات آج خدمت میں بڑے ادب سے عرض کروں کہ دین اسلام کی تعلیمات کا کچھ حصہ عقائد پر ہے, کچھ حصہ اعمال پر ہے, اور کچھ حصہ اخلاق پر ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کی انسان کے مرنے کے بعد ریکوری ممکن ہے, اور کچھ چیز ایسی ہے جس کی کسی بھی شکل و صورت میں نہ ریکوری ممکن ہے نہ اس کا کنیکشن ممکن ہے. اس پر آپ غور کریں, کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کی ریکوری اور کنیکشن ممکن ہے, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا کنیکشن کسی بھی شکل و صورت میں مرنے کے بعد ممکن نہیں ہے. یہ سارا موقع, یہ سارا چانس ہماری زندگی تک محدود ہے. فرض کہ ہمارے اخلاقیات خراب ہیں, ہمارا مزاج خراب ہے, ہم نے کسی کی غیبت کی ہے, کسی کو ڈانٹا ہے, ہمارے اخلاقیات خراب ہیں, ہماری زبان خراب ہے, ہمارا لہجہ خراب ہے, ہمارا انداز خراب ہے. جب تک ہم زندہ رہے کسی کو ڈانٹتے رہے, کسی سے جھگڑا کرتے رہے, کسی کی غیبت کرتے رہے, کسی کو ستاتے رہے. لیکن اگر ہم دنیا سے مر گئے اور دنیا سے چلے گئے اور اللہ نے ہمیں صالح اولاد دی, نیک اولاد دی, وہ اولاد جاتی, بھائی ہمارے والد صاحب نے آپ کو ڈانٹا تھا, ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں, پلیز ان کو معاف کر دیجیے, انہوں نے آپ کی غیبت کی تھی, ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں, پلیز ان کو معاف کر دیجیے, تو آیا یہ ریکوری ہو سکتی یا نہیں ہو سکتی؟ یہ نہیں کہتا انسان کو بد اخلاق ہونا چاہیے, زبان کو کنٹرول میں رکھنا چاہیے, نہ معلوم اولاد صالح ملے یا نہ ملے, اولاد کو موقع ملے یا نہ ملے, اور خود یہ بھی نہیں پتا کہ ہماری ساری بد اخلاقیوں کا علم بھی اولاد کو ہو یا نہیں ہو. ہو سکتا ہے کہ ایسے لوگ ہیں جن کی اولاد کو خبر بھی نہیں ہے, لیکن بہرحال اخلاقیات یقیناً ہیں اور ہمیں ان میں ذرہ برابر بھی کوتاہی نہیں کرنا چاہیے, لیکن اگر ہمیں کسی کو ڈانٹا ہے, کسی کی برائی کی, کسی کا دل دکھایا ہے, اور اللہ نے ہماری اولاد صالح دی, ہماری اولاد اس سے جا کے کہے کہ بھائی ہمارے والد صاحب تھے مغلوب الغضب تھے, آپ کو ستایا ہے, پلیز آپ ان کو معاف کر دیجیے,
تو ہے یہ معافی ہو سکتی یا نہیں ہو سکتی؟ ہو سکتی. وہ کہے بھائی ٹھیک ہے تمہارے والد نے ستایا تھا لیکن اب تم آئے ہو میں تمہاری خاطر تمہارے والد کو معاف کر دیتا ہوں. تو وہ سارے گناہ جو کسی کے دل دکھانے کی بنا پر ہوئے تھے, اولاد صالح کی بنا پر, باپ لوگوں کے بخش دینے کی بنا پر, وہ گناہیں ختم ہو سکتی ہیں. دوسرا مسئلہ اعمال کا ہے, آدمی کو کسی بھی مرحلے میں ایک ذرہ برابر عمل چھوڑنا نہیں چاہیے. خدا نے ہم کو عمل چھوڑنے کی اجازت نہیں دی ہے, اور اعمال کے نہ کرنے پر خدا نے عذاب کا حکم دیا ہے, وعدہ کیا ہے. لیکن نماز ہے, خدا نے نماز کسی بھی حالت میں ہم کو معاف نہیں کی ہے. روزہ مریضوں پر واجب نہیں ہے, زکوٰۃ فقیروں پر واجب نہیں ہے, خبز ان پر واجب نہیں ہے جن کے کچھ بچتا نہیں ہے, لیکن نماز تو سب پر واجب ہے. جو کھڑا ہو کے پڑھ سکتا اس کو کھڑے ہو کے پڑھنا ہے, جس کو کھڑے ہونے کی طاقت نہیں وہ بیٹھ کر کے پڑھے, جو بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا ہے وہ لیٹ کے پڑھے, کروٹ سے پڑھے, نہیں پڑھ سکتا اشاروں میں پڑھے, نہیں پڑھ سکتا ہے دل میں پڑھے. کسی بھی مرحلے پر نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے, اور کسی کو یہ اجازت نہیں ہے کہ نماز کو کمتر یا ہلکا سمجھے. ائمہ معصومین ہم سے نہ صرف یہ کہ نماز چاہتے ہیں, ائمہ معصومین ہم سے صحیح نماز چاہتے ہیں اور اول وقت چاہتے ہیں. شیعوں کی پہچان نماز پڑھنا نہیں ہے, شیعوں کی پہچان اول وقت نماز پڑھنا ہے. میں جملہ آپ سے عرض کروں, آیا اگر اس وقت ہمارے امام زمان حضرت حجت ابن الحسن العسکری صلوات اللہ سلام علیہ تشریف لے آئے اور ہماری یہ خواہش جو ہم ان کے پیچھے نماز پڑھیں, ان کی جماعت میں شریک ہوں, تو آیا وہ یہ جو نیت ہماری کہ ہم اگر امام تشریف نہیں آئے تو ہم ان کے پیچھے صبح کی پڑھیں, مغرب کی پڑھیں, ظہر کی پڑھیں, تو آیا امام نماز اول وقت پڑھیں گے یا آخر وقت میں؟ اگر ہماری یہ تمنا ہم امام کے پیچھے نماز پڑھیں تو امام اول وقت پڑھیں گے یا آخر وقت پڑھیں گے؟ اول وقت پڑھیں گے. تو اگر ہم امام کے پیچھے نماز پڑھنے کی تمنا رکھتے ہیں تو کم از کم غیبت میں اول وقت نماز پڑھیں, ہو سکتا اسی وقت میں ہمارا امام بھی نماز پڑھ رہا ہو. اگر ہمیں امام کے پیچھے نماز پڑھنے کی تمنا ہے تو اول وقت پڑھنا چاہیے. امام اگر نماز کا وقت آئے تو امام یہ پوچھیں گے صبح کے نماز کا وقت کب آتا ہے, ہم کیا پوچھتے ہیں سورج کب نکلتا ہے. وہ پوچھیں گے صبح کب ہوتی ہے, ہم پوچھتے ہیں سورج کب نکلتا ہے. وہ کہیں گے زوال کس وقت ہوتا ہے, ہم پوچھیں گے غروب کس وقت ہوتا ہے. تو نماز اگر ہمیں پڑھنا ہے تو امام کہتے ہیں اول وقت پڑھو, اول وقت نماز پڑھنا ایسا ہے جیسا کسی نے پہاڑ کی چوٹی پر نماز پڑھی ہے, اور آخر وقت پڑھنا ایسا ہے جیسے کسی نے پہاڑ کے دامن میں پڑھی ہے. تو اول وقت کا الگ مسئلہ ہے. تو نماز کی اہمیت ہے, روزے کی اہمیت ہے, بقیہ سارے احکام کی اہمیت ہے. لیکن اگر بدبختی کے ساتھ کسی بھی صورت میں کسی کی نماز قضا ہو جائے, چھوٹ جائے, بیماری کی بنا پر, غفلت کی بنا پر, سفر کی بنا پر, کسی بنا پر چھوٹ گئی نماز, آیا اس نماز کی قضا ممکن ہے یا نہیں؟
چھوٹنا نہیں چاہیے, تاخیر نہیں ہونا چاہیے, لیکن اگر چھوٹ گئی تو قضا ہو سکتی ہے نہیں, اولاد اس کی قضا کر سکتی نہیں کر سکتی؟ کر سکتی. کتنے لوگ ایسے ہیں جو کرائے اجارے کی نماز پڑھتے ہیں, اولاد صحیح سالم لکھ لی, باپ نے نماز نہیں پڑھی تھی, دو سال دس سال نمازیں باقی تھی, اولاد نے کہا بھیا بتا دیجئے اپنے والد کی قضا نمازیں ادا کر دوں, تو نماز قضا ہو سکتی نا. اگر نماز قضا ہو جائے تو قضا شدہ نماز کی ادائیگی ممکن ہے. تو اگر اخلاق میں کوتاہی ہو جائے, گرچہ نہیں ہونا چاہیے, یہاں غور کریں, اخلاق میں بھی کوتاہی اسلام نے قبول نہیں کی, لیکن اگر ہو جائیں تو اس کی بھی ریکوری اور بھرپائی ممکن ہے. نماز اگر قضا ہو جائے, گرچہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن اگر خدا نہ خاصہ قضا ہو جائے تو اس کی ریکوری ہو سکتی ہے, اس کی قضا ہو سکتی ہے. لیکن اگر کوئی شخص محبت اہل بیت میں شک کی صورت میں چلا جائے اور ولایت علی کا صحیح ادراک نہ رکھتا ہو, تو کیا بچوں کی طرف سے ولایت علی پر کتابیں لکھنے سے اس کا عقیدہ صحیح ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا نا. توحید پر شک کے حالت میں چلا گیا, اولاد نے توحید کے اوپر پوری فیکلٹی بنا دی, توحید کی تبلیغ کے لیے بڑا مدرسہ کھول دیا, تو کیا اولاد کا یہ ریسرچ سینٹر کھول دینا باپ کے عقیدے کو ٹھیک کر دے گا؟ عقیدہ امامت میں شک کے ساتھ چلا گیا, تو کیا اولاد کا صحیح و سالم ہونا اس کے عقیدے کو کرٹ کرے گا؟ نہیں کرے گا. جب نہیں کرے گا تو ہمیں اعمال سے زیادہ اپنے عقیدے کا خیال رکھنا چاہیے, اور خاص کر اس دور میں عقیدے کو بچا کے رکھنا ہماری سب سے بڑی ذمہ داری ہے. اور کیوں ذمہ داری ہے یہ بھی آپ سن لیں. ہمارے پاس سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ ہمارے پاس سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ ایک شخص نے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو خط لکھا اور اپنی غربت کا تذکرہ کیا, مولا میں غریب ہوں, فقیر ہوں, کھانے کو نہیں ہے, پہننے کو نہیں ہے, رہنے کو نہیں ہے, بچوں کی فیس نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, غربت کا تذکرہ, گھر میں کچھ نہیں ہے, بجلی کا بل ادا کرنا ہے, پانی کا گھر بل ادا کرنا ہے, ہاؤس ٹیکس ادا کرنا ہے, یہ ادا کرنا, کچھ بھی نہیں, مولا فقیر ہوں, گھر میں ایک دانہ نہیں ہے, جیب میں ایک پیسہ نہیں ہے, غریب غریب غریب. مولا اس کو پیسے تو بھیج دیجیے, لیکن خط میں اس سے پوچھا, یہ بتاؤ تم جو اپنی غربت کا تذکرہ کر رہے ہو, تمہارے دل میں جو ہماری محبت ہے اس کو کتنے میں بیچو گے؟ تمہارے دل میں ہماری جو محبت ہے 100 روپے میں, 1000 روپے میں, 1000 درہم میں, 10000 درہم میں, کتنے میں بیچو گے؟ کہلے مولا پوری دنیا مل جائے تب بھی نہیں بیچوں گا. تو کیا فرماتے ہیں؟ جو شخص اپنے دل میں ہماری محبت محسوس کرے اور اس کے بعد اپنے کو غریب سمجھے, وہ ہماری محبت کی توہین کر رہا ہے. غریب وہ نہیں ہے جس کے دل میں علی کی محبت ہے, غریب وہ ہے جس کا دل علی کی محبت سے خالی ہے. جس کے دل میں یہ محبت نہیں ہے وہ غریب ہے. جس کے دل میں یہ محبت ہے اس سے بڑا دنیا میں کوئی امیر
نہیں ہے. تو جب ہمارے پاس سب سے بڑا سرمایہ ولایت علی ہے, محبت اہل بیت ہے, تو آپ سچ بتائیں شیطان جو ہمارا ابدی دشمن ہے وہ کس سرمایہ پر حملہ کرے گا؟ اگر کوئی ہوشیار چور کسی کے گھر میں آئے تو گھر میں پتھر پڑے ہوں, مٹی پڑی ہو, کنکر پڑے ہوں, لوہا پڑا ہو اور ہیرا رکھا ہو, تو ہوشیار چور کیا لے جائے گا؟ پتھر اٹھا کے لے کے جائے گا, کنکڑ اٹھا کے لے کے جائے گا, لوہا لکڑ اٹھا کے لے جائے گا, کیا لے کے جائے گا؟ ہیرا لے کے جائے گا. اسے اس کو کہتا, جب ہوشیار چور سب سے قیمتی چیز لے کے جائے گا, تو آج کے دور میں اگر ہم پر حملہ ہوگا تو کس پر حملہ ہوگا؟ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ چاروں طرف سے ہم پر حملہ ہو رہا ہے, یہ حملہ اس بنا پر ہو رہا ہے کہ ہم جو ہیرا رکھتے ہیں وہ دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. سلام دیجیے بھر محمد والے. کہتے ہیں صاحب شیعوں میں بڑے اختلافات ہیں, دوسروں کے جائیے تو کیا متحد ہیں, کیا منظم ہیں, کیا سسٹم ہے, آپ اتنے بڑے ہیں اور آپ کے اتنے ہنگامے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں تو شیطان کرے کیا؟ ان کے ساتھ جو کچھ کرنا تھا وہ شروع میں کر چکا. بھائی جن کو توحید سے بھٹکانا تھا بھٹکا چکا, جن کو نبوت سے بھٹکانا تھا بھٹکا چکا, جن کو ولایت سے بھٹکانا تھا بھٹکا چکا. اب اسنا شریع اکیلے ہم بچے ہیں. جب اکیلے ہم بچے ہیں تو اس پوری دنیا میں اکیلے ہم ایلیجیبل ہیں جو جنت میں جانے کی حیثیت رکھتے ہیں. بقیہ تو پہلے مرحلے میں ختم ہو گئے, تو ان کے پیچھے وہ کیوں پڑھنے لگا؟ پڑے گا کس کے پیچھے؟ ہمارے پیچھے. اور جب وہ پڑے گا پیچھے تو بیوقوف نہیں ہے. آپ غور کریں وہ بیوقوف نہیں ہے, وہ بہت ہوشیار ہے اور بہت پڑھا لکھا ہے. وہ انبیاء سے پنجہ لڑا چکا ہے تو ہماری حیثیت کیا ہے؟ وہ جناب ابراہیم کے مقابلے پا چکا ہے, جناب آدم کے مقابلے پا چکا ہے, بڑے بڑے مقابلے پا چکا ہے. یہ الگ مسئلہ ہے وہ کسی بھی نبی کے مقابلے پر ذرہ برابر کامیاب نہیں ہو سکا, لیکن اس نے اپنا حوصلہ تو دکھایا ہے. کہتے مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا, ہار گئے تو ہار گئے. تو وہ کیسے ہم کو گمراہ کرے گا؟ وہ کسی بھی دیندار متدین شریف نوجوان کو پکچر ہال میں نہیں لے جائے گا. اس کو معلوم ہے یہ جوان جانے والا نہیں ہے. دیکھیے وہ کرتا کیا, اس کی چیزیں بڑی سوفسٹیکیٹڈ ہیں, اس کی چالوں کو سمجھنا آسان کام نہیں ہے. وہ ہم سے بہت سی چیزوں کو روکتا نہیں ہے, لیکن ایک چھوٹا سا کام ایسا کرتا ہے کہ جس سے وہ ہمارے اعمال کے صندوق میں یا ہمارے اعمال کے تھیلے میں سوراخ کر دیتا, سب ثواب نکل جاتا ہے. وہ مسجد بنوانے سے روکے گا نہیں, اللہ کا گھر ہے بنوانا چاہیے, لوگ نماز پڑھیں گے, آئیں گے, تمہارے نام پر ثواب ہوگا. سب بنوانے کے بعد وہ کہتا ہے نہیں, تمہارا نام ہونا چاہیے
تمہارا یہ کام فیس بک پر آنا چاہیے. کیا کہتا ہے؟ اما تمہارے کام کو دیکھ کے 100 آدمی اور آئیں گے. ہوتا کیا ہے؟ دھیرے دھیرے جو کام خدا کے لیے شروع ہوتا ہے وہ رفتہ رفتہ خدا سے نکل کے اپنا کام ہو جاتا ہے, اور جب اپنا کام ہو جاتا ہے تو ثواب کے تھیلے میں سوراخ ہو جاتا ہے. تو ہم سے یہ نہیں کہے گا کہ تم علی کی ولایت نہ پڑھو, خلافت کا تذکرہ نہ کرو, اہل بیت کی حقانیت کا تذکرہ نہ کرو. وہ کیا کہے گا؟ میاں زمانہ اتحاد کا ہے, لوگوں سے مل کے رہنا ہے. ایسی باتیں پڑھنے سے کیا فائدہ جس میں لوگوں میں اختلافات ہو جائے. کب وہ بات کرو جو سب کو قبول ہو. میں نے عرض کیا مسئلہ یہ کہ ہم سمجھوتا کیسے کریں اس بات پر. ہم سمجھوتا نہیں کر سکتے نا بھائی, مسئلہ یہ مشکل ہماری کیا ہے. ایک بات آپ غور کریں کہ ہم کس چیز پر عقیدے میں سمجھوتا کر سکتے. توحید ہے نا, ہمارے کیا بنیادی عقیدہ توحید ہے یا نہیں؟ ہم خدا کو مانتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں, غریبوں کی مدد کرتے ہیں, لیکن دل کے گوشے میں چھوٹی سی مورتی بھی رکھتے ہیں, ذرا سی چنے برابر یا چاول کے برابر, اور اس کو بھی سمان دیتے ہیں. باقی ہمارا کوئی خام غلط نہیں ہے, ہماری نماز نہیں چھوٹتی, روزہ نہیں چھوٹتا, اعمال نہیں چھوٹتے, لیکن دل کے گوشے میں اس کو بھی ایک سمان دے رہے ہیں. تمہاری توحید کتنی چلے گی؟ آیا یہ توحید چلے گی یا نہیں چلے گی؟ اگر ہمیں توحید رکھنا ہے تو سارے غیر خداؤں سے انکار کرنا ہماری ذمہ داری ہے, چاہے وہ چھوٹی شکل میں ہو چاہے نہایت معمولی شکل میں ہو. اگر ہم نے ان تمام چیزوں سے انکار نہیں کیا تو ہماری توحید مکمل نہیں ہے. ہم پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں. قرآن کہتا ہے آخری نبی ہے, روایتیں کہتی ہیں آخری نبی ہے, سب لوگ کہتے ہیں آخری نبی ہے, لیکن پیغمبر کے بعد اور بھی بہت سے لوگ آئے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا. دو چار تو آپ کو ہندوستان میں مل جائیں گے. اب ہم سے پوچھے بھائی آپ کہ ہم پیغمبر کو نبی تو مانتے ہیں, آخری نبی مانتے ہیں, کہ وہ جن لوگوں نے دعویٰ کیا تو ان کے بارے ہم کوئی تبصرہ نہیں کرتے, وہ حق پر تھے باطل پر تھے. اگر آدمی ان کے بارے میں خاموش ہو جائے تو عقیدہ نبوت صحیح ہے یا غلط؟ آپ سوچیں, ہمارا کام اپنا ہے, بقیہ ہمیں نہیں معلوم, وہ نبی تھے نبی تھے کوئی ہم کو نہیں مطلب, ہم مانتے ہیں. اگر آدمی ان بقیہ جھوٹے نبیوں کا انکار نہ کرے تو کیا عقیدہ نبوت مکمل ہے؟ نہیں نا. عقیدہ توحید اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک ہم تمام غیر خداؤں کا انکار نہ کریں. عقیدہ نبوت اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک ہم تمام غیر نبیوں کی نبوت کا انکار نہ کریں. تو عقیدہ امامت بھی اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک ہم علی کے علاوہ دوسروں کا انکار نہ کریں. صلوات بھیجے پر محمد والے. یہ عقیدہ ولایت کا تقدس ایسا ہے کہ یہ دوسری چیز کو برداشت نہیں کرتا. اب
مسئلہ یہ ہے فد آپ نے دودھ لے کے آئے خالص, پاک دودھ لے کر کے آئے کہ صاحب یہ نیبو ہے, بڑی اچھی تاثیر ہے, بہت عمدہ چیز ہے, کام آتا ہے, کام چاہتے ہیں, اتنا اچھا ہے آپ ایک قطرہ دودھ میں ڈال دیجئے, تو کیا دودھ کی پاکیز کو برداشت کرے گی؟ مسئلہ یہ نہیں کہ نیبو کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ دودھ اتنا خالص ہے کہ وہ دوسرے کو برداشت نہیں کرتا. تو عقیدہ امامت اتنا پاکیزہ ہے وہ کسی غیر کی محبت کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اب مسئلہ ایک چیز خالص ہے, ایک چیز کاکٹیل ہے. اب جس میں ساری چیزیں ملی ہوئی آپ دو چار چیز اور ملا لیجئے, تو بھائی جن کے کیا وہ ہے سب کو ملائیں. لیکن ہم نے تو اس علی کو مانا ہے کہ جس میں خدا کے علاوہ دوسرا کوئی جلوہ نظر آتا ہی نہیں ہے. ولایت علی اتنا پاکیزہ عقیدہ ہے وہ کسی غیر کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اب آپ اللہ پر الزام لگائیے کہ اس نے ایسا پاکیزہ عقیدہ ہمارے دل میں کیوں رکھا. یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, یہ مسئلہ خدا کا ہے. اس نے علی کو اتنا پاکیزہ بنایا, اہل بیت کو اتنا پاکیزہ بنایا کہ وہ دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور میں نے یہ بات بارہا کہی ہے, آپ کی خدمت میں دہرا رہا ہوں کہ بھائی میرا دل تو بہت چھوٹا سا ہے, میں اپنے چھوٹے دل میں اہل بیت کے علاوہ کسی کو نہیں بٹھا سکتا. اب کسی کا دل بڑا ہے, جس کو دل چاہے بٹھاتا رہے اس کے دل کی بات ہے, میرا تو چھوٹا سا دل ہے بھائی. اس خانے دل میں اہل بیت کے علاوہ کوئی دوسرا, اب آپ زمیندار ہیں, آپ کا سینکڑوں زمینیں ہیں, کئی بیگھہ زمینیں ہیں, آپ کسی کو کھیتی پر دیجئے, کسی کو بٹوارے پر دیجئے, یہ آپ کا کام ہے. ہم چھوٹے سے آدمی ہم دوسرے کو نہیں بٹھا سکتے, ہماری مجبوری کیا ہے؟ تو یہ جو عقیدہ امامت ہے یہ آج کے دور میں سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے, اور اسی پر حملے زیادہ ہیں, اور اہل بیت نے اسی کی حفاظت کی خاطر کام کیا ہے. یہ امامت جس کا عقیدہ کہ ہم لوگ قائل ہیں, یہ امامت کسی مسجد کی امامت تھوڑی ہے. آپ غور کریں صلوات بھی محمد و آل محمد کو, آپ غور کریں. امامت کو سمجھنا ہے تو امام سے سمجھیے, اور ان سے سمجھیے جن کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کا ہم پلہ قرار دیا ہے. حدیث ثقلین صرف ہماری کتابوں کی حدیث نہیں ہے, یہ حدیث ہے جس کو اہل سنت بھی مانتے اور اس حدیث کو متواتر مانتے ہیں. یعنی پیغمبر نے فرمایا دو چیزیں چھوڑ کے جانا, قرآن اور ایک اہل بیت, یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. یہ حدیث ثقلین اہل بیت کی عصمت کی دلیل ہے. مجھے کبھی فرصت ملے گی تو عرض کروں گا, حدیث ثقلین یہ بتا رہی ہے کہ جتنا قرآن کا وزن ہے اتنا اہل بیت کا وزن ہے, اور جس طرح سے قرآن میں کسی باطل کا گزر نہیں ہے اسی طرح سے اہل بیت کی زندگی میں کسی گناہ و غلطی کا گزر نہیں ہے. جس طرح قرآن کا ایک ایک لفظ معتبر ہے اسی طرح اہل بیت علیہ السلام کی ایک ایک حدیث معتبر ہے. ان کی کوئی حدیث جذبات کی نہیں ہے, مبالغہ نہیں ہے, ساری حدیث حقیقتوں کی ترجمان ہے.
امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام، کو جب مامون نے مر بلایا ہے، اور اس کا کام یہ تھا کہ بہت سے لوگوں کو، علماء کو بلاتا تھا اور امام رضا کو بلاتا تھا کہ آپ آئیے تاکہ ان کو سوال ایسا کریں امام جواب نہ دے پائیں، تو امام جب اس مسجد میں گئے تھے، دیکھا لوگ امامت کے بارے میں بحثیں کر رہے ہیں، یہ کچھ کہہ رہا ہے، وہ کچھ کہہ رہا ہے، وہ کچھ کہہ رہا ہے، وہ کچھ کہہ رہا ہے، تو امام نے کیا فرمایا؟ آپ دیکھیں کہ ان الامام ہی منزلۃ الانبیاء، امامت انبیاء کی منزل ہے، وَإِرْسُ الْأَوْصِيَا، اوصیاء کی میراث ہے، اِنَّ الْإِمَامَةَ خِلَافَةُ اللَّهِ، امامت اللہ کی جانشینی ہے، وَخِلَافَةُ الرَّسُولِ، رسول کی جانشینی ہے، وَمَقَامُ امیر الْمُؤْمِنِينَ، علی کی جگہ ہے، حسن حسین کی میراث ہے۔ بھائی جملہ سنیں، جب امامت انبیاء کی منزل ہے، اوصیاء کی منزل ہے، تو آج تک کسی نبی کو پبلک نے منتخب کیا ہے؟ جب امامت منزلت انبیاء ہے تو آج تک کسی نبی کو پبلک نے منتخب کیا ہے؟ یا سارے انبیاء کس نے منتخب کیے؟ اللہ نے۔ اب آپ غور کریں، نہ پبلک کسی کو نبی بنا سکتی ہے، اور نہ پبلک کے انکار سے کوئی نبی اپنی نبوت سے دور ہو سکتا ہے۔ نبی بنانا اللہ کا کام ہے، تسلیم کرنا ہمارا کام ہے، امام بنانا اللہ کا کام ہے، بنانا ہمارا کام ہے۔ جس طرح کے لوگوں کے بنانے سے کوئی نبی نہیں بن سکتا، اسی طرح سے کسی کے بنانے سے کوئی امام نہیں بن سکتا۔ فرماتا ان الامام زمام الدین، امامت دین کی زمام ہے، والنظام المسلمین، مسلمانوں کا نظام ہے۔ یہ جملہ بڑا اہم ہے، صلاح الدین و عز المومنین، دین کی صلاح ہے، مومنین کی عزت ہے۔ جب امامت زمام الدین ہے اور نظام المسلمین ہے، تو اس مسلمانوں کو اگر کوئی منظم کر سکتا ہے، تو وہ عقیدہ امامت ہی منظم کر سکتا ہے۔ اگر کوئی صلاح دے سکتا ہے، تو صرف عقیدہ امامت۔ اس کے بعد ان الامامت اس الاسلام النامی، اسلام، امامت ابھرتے ہوئے اسلام کی بنیاد ہے، وہ فرع سامی، اس کی بہترین فرع ہے۔ اس کے فرماتے ہیں، آج جملہ سنیں، غور کریں، امامت ہے کیا؟ اس کو آپ بقیہ چیزوں سے ملا کے نہ رکھیے، اس امامت کو پیش نمازی سے مت ملائیے، اس کو دو رکعت کے امام سے نہ ملائیے، یہ امامت الگ چیز ہے۔ میں چھوٹی سی بات عرض کروں، آپ کسی امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، یہ بات عرض کرنے کی بات ہے، کبھی جب لفظ امام آتا ہے تو کچھ لوگ کہتے ہیں صاحب لفظ امام امام اہل بیت سے مخصوص ہے۔ مسئلہ یہ کہ وہ امام جو اہل بیت سے مخصوص، اس کا مطلب کچھ اور ہے، اور یہ دو رکعت کا اس کا مطلب کچھ اور ہے۔ تو آپ خالی الف میم، الف میم کو لے کر کے نہ ملائیے کہ دونوں جگہ ایک ہی چیز ہے۔ بے خدا بھی علیم ہے، آدمی بھی علیم ہے، تو کیا خدا کے علیم ہونے میں آدمی کے علیم ہونے میں ایک جیسا ہے؟ لفظ کا ایک ہونا الگ ہے، حقیقت کا الگ ہونا الگ ہے۔ جو لفظ کو دیکھ کر کے اعتراض کرتے ہیں، آپ یقین جانیے وہ کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں، ان کو مطلب ہی نہیں معلوم ہے۔ امام ایک الگ چیز ہے۔ کہ آپ غور کریں، میں جو عرض کر رہا تھا، ہم کسی کے پیچھے نماز پڑھ لیں، پیش نماز کے پیچھے، وہ عادل ہے،
لیکن ہم اپنے دل میں اس سے عداوت رکھتے, اس نے ہمارے باپ کے ساتھ کچھ کیا, اس نے ہمارا کوئی کام کیا ہے, ہماری پرانی خاندانی دشمنی چلی آ رہی ہے, ہمارا کچھ لینا دینا نہیں, لیکن صاحب پرانی ہماری خاندانی دشمنی ہے وہ چلی آ رہی ہے. لیکن بہرحال آدمی متقی ہے, پرہیزگار ہے, لیکن ہم اس کے ساتھ دل میں محبت نہیں رکھتے, اور کوئی خاص ہم علاقہ بھی نہیں رکھتے اس سے, کوئی خاص جذبہ بھی نہیں رکھتے. یہ دل میں اس کے خلاف قدورت رکھنا, یا دل میں اس کے خلاف کوئی محبت نہ رکھنا, ہماری نماز پر اثر انداز ہوگا نہیں ہوگا؟ یہ نماز ہماری صحیح ہوگی؟ ہم اس پیش نماز کو مانیں یا نہ مانیں, اس سے عقیدت رکھیں یا نہ رکھیں, اپنے دل میں اس کے خلاف کوئی جذبہ رکھیں یا نہ رکھیں, اگر وہ عادل ہے تو ہماری نماز صحیح ہے. امام کے بارے میں فرق یہ ہے, اگر آدمی کتنی ہی صحیح نماز پڑھ رہا ہو لیکن اگر وہ علی کے تعلق سے دل میں محبت نہیں رکھتا تو ایک رکعت بھی قبول نہیں ہوگی. فرق اور کریں, یہاں ذرا سا بھی محبت میں کمی نماز کے باطل ہونے کا سبب بنے گی. اور میں بات عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ علی کی ولایت کیسی ہے, میں تو بتا بھی نہیں سکتا, میری مجال کیا جس کو رسول اللہ نے بیان کیا ہو. دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شروع سے آخر تک برقرار رکھنا چاہیے. نماز میں بقیہ چیزیں الگ ہیں, تفصیل میں صرف ایک طہارت, یہ کہاں سے شروع ہونا چاہیے, کہاں پر ختم ہونا چاہیے, تکبیر سے شروع ہونا چاہیے اور سلام تک باقی رہنا چاہیے. اگر بیچ میں کہیں سے بھی ذرا سی طہارت ٹوٹ گئی تو کتنی نماز گئی. طہارت دکھانے کی چیز نہیں ہے, طہارت اس نیت کا نام ہے جو وضو کرنے کے بعد ہمارے دل میں پیدا ہوتی ہے. آپ غور کریں, جس طرح سے وضو کرنے کے بعد ہم بدنی طور پر اس لائق ہوتے ہیں کہ مصلے پر کھڑے ہو سکے, اسی طرح کی علی کی ولایت ہمیں قلبی طور پر ایسا بناتی ہے ہم بارگاہ الہی میں حاضر ہونے کے لائق بن سکیں. اور جس طرح سے ذرا سا وضو کا ٹوٹ جانا نماز کو باطل کر دیتا ہے, علی کی ولایت میں ذرا سا شک پورے ایمان کو خراب کر دیتا ہے. علی کی ولایت کوئی معمولی دولت ہے. فرماتے ان الامام تمام الصلاۃ, نماز کا اتمام امامت ہے, والزکات والصیام والحج والجہاد وتوفیر الفی والصدقات وانزاء الحدود والاحکام ومن الصغور والاطراف, یہ سب چیزیں صدقہ ہے امامت کا. امامت ہمارے پورے دین میں شامل ہے. اگر امامت نہیں ہے تو ایک نماز قبول نہیں ہے. عقیدہ امامت یہ نہیں کہ نہیں, عقیدہ امامت وہ چیز جو سب چیزوں پر ہے. اور ہم اپنی طرف سے کہنے والے کون, جس کو پکڑنا ہے رسول اللہ کو جا کے پکڑے, جس کو کہنا جا کے رسول اللہ سے جا کے. باخر روایت سنیے, باقی روایت علایہ تھا جو کل پڑھوں گا انشاءاللہ, پیغمبر کی روایت ہے. اور اس روایت کو شیعوں سے اس کے ساتھ ساتھ اہل سنت نے بھی نقل کیا, اور بڑی بڑی کتابوں میں نقل کی. فرماتے آپ دیکھ رہے ہیں, سنن خطیب بغدادی نے تاریخ بغداد میں لکھا, بقیہ لوگوں نے, طبرانی لکھا, نالم کتنے کتنے لوگوں نے روایتیں
اپنی کتابوں میں متعدد انداز سے لکھی ہیں. فرمایا اگر کسی شخص کو خدا اتنی عمر دے کہ وہ 1000 حج پیدل کرے, ایک دو حج نہیں, 1000 حج پیدل کرے اور زندگی کی ساری راتیں جاگ کر کے عبادت میں گزارے اور زندگی کے سارے دن روزہ رکھنے میں گزارے, حج پیدل کرے 1000 اور یہ 1000 سال پوری راتیں عبادت میں جاگ کے گزارے اور پورا دن روزہ رکھنے میں گزارے, 1, 2, 2, 4, 10 درہم نہیں, پہاڑوں کے برابر سونا اور پہاڑوں کے برابر چاندی خدا کی راہ میں خرچ کر ڈالے, عبادت کرتے کرتے سوکھ کے کانٹا ہو جائے, پھر آپ سنیں اتنی عمر ملے کہ 1000 حج پیدل کرے, ساری راتیں رات کے عبادت میں گزارے, سارا دن روزہ رکھے, پہاڑوں کے برابر سونا چاندی خدا کی راہ میں خرچ کرے, سوکھ کر کے کانٹا ہو جائے, احرام کی حالت میں خانہ کعبہ میں, کیونکہ سب سے مقدس جگہ خانہ کعبہ میں سب سے مقدس جگہ مسجد الحرام, مسجد الحرام میں سب سے مقدس جگہ مقام ابراہیم اور حجر اسود, یہ سب سے مقدس ترین جگہ ہے. فرماتے ہیں اگر کوئی شخص اس کا ماہ احرام کی حالت میں خانہ کعبہ مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان احرام کی حالت میں مظلوم مارا جائے لیکن اگر علی کی محبت نہیں رکھتا تو اللہ منہ کے بھر جہنم میں ڈال دے گا. یہ روایت ہماری نہیں ہے, اب رسول سے پوچھئے نے اہمیت کیوں دی, تو جس کو رسول نے اہمیت دی ہم اسی کو اہمیت دیں گے. لہذا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس دور میں اس امامت اور ولایت کو سنبھال کر کے رکھیں, اس پر آنچ آنے نہ دیں. اور یہ مجلس عزا یہ واحد ذریعہ ہے حفاظت ولایت کا, اسی لیے چونکہ اس مجلس عزا سے حفاظت ولایت ہوتی ہے لہذا لوگوں کو اس میں تکلیف بہت ہوتی ہے, تو ہم آپ کی تکلیف کے تو نہیں دور کر سکتے کیونکہ ہم علی کو چھوڑ نہیں سکتے, ولایت سے سمجھوتا نہیں کر سکتے. لہذا عزیزو ہمیں اس ولایت کو سنبھال کے رکھنا چاہیے. آج کربلا والوں کے پاس یہی ولایت حسین تھی, جس نے آج کربلا والوں کا درجہ اتنا زیادہ بلند کر دیا ہے. کون سی ولایت؟ تو حسین, ہم آپ کو چھوڑ کے جانے والے نہیں ہیں. امام حسین نے ایک سے فرمایا دیکھو تمہارا بچہ پکڑ لیا گیا ہے, تم پیسے لے لو اور چلے جاؤ, اس کو چھڑا کے لے آؤ. کہ مولا میں آپ کو چھوڑ کے جاؤں اپنے بچوں کو چھڑانے کے لیے؟ کیسی ولایت تھی؟ اور جو کربلا میں آ گئے عزیزو وہ حسین کا ایسا عاشق بنا, اور کربلا میں آنے والوں میں عورتیں بھی تھیں مرد بھی تھے, اور دونوں حسین پر جان دینے کے لیے تیار تھے. بس چند فقرے آپ سن لیں کہ جب شب عاشور امام حسین نے اپنی بیعت اٹھا لی اور اٹھانے کے بعد کہا تم چلے جاؤ تم کو جہاں جانا ہے اور یہ طے ہو گیا کل صبح جنگ ہونے والی ہے, تو حبیب ابن مظاہر کے بھائی جناب علی ابن مظاہر اپنی زوجہ کے پاس آئے کہا بھائی سنو اب یہ طے ہو گیا ہے کل جنگ ہونے والی ہے
اور ہم لوگ قتل کر دیے جائیں گے, شہید ہو جائیں گے, تم اکیلی ہو جاؤ گی, چلو میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آتا ہوں. تو زوجہ نے حبیب کو دیکھا, کہا یہ بتاؤ زینب کہاں جائیں گے؟ ام کلثوم کہاں جائیں گی؟ کہا یہی رہیں گے. تو عرض کرنے کی حق علی یہ بات کیا مناسب ہے, تم شہید ہو کے حسین کے ساتھ جاؤ اور میں زینب کا ساتھ چھوڑوں؟ جہاں جہاں میری زینب جائے گی وہاں وہاں میں بھی جاؤں گا. آپ دیکھیں کربلا کے میدان میں یہ دن زینب کی اسیری کے دن ہے, یہ دن زینب کی فریاد کے دن ہے. عزیز و دوستو, میں آپ سے بڑے ادب سے عرض کر سکتا ہوں کہ سب کچھ سن لینا آسان ہے لیکن زینب کی بے ردائی, زینب کا بلوہ عام میں جانا, عزیزو یہ کام آسان نہیں ہے. روایتیں کہتی ہیں کہ امام حسین نے سب کچھ برداشت کر لیا لیکن آخر وقت تک امام حسین کے دل میں جو چیز تھی وہ زینب کے پردے کا خیال تھا. عزاداروں جملے سنے, امام رونے کے تیار ہیں. جب امام حسین گھوڑے پر جنگ کر رہے تھے تو ایک بندہ کسی لائن نے آواز دی, دیکھو حسین کے خیمے کو دیکھو, تو حسین نے آواز دی ابھی میں زندہ ہوں, میری موجودگی میں میری زینب کے خیمے کا رخ نہ کرو, ابھی میں زندہ ہوں. عزاداروں امام زمانہ علیہ السلام زیارت ناحیہ میں جب جملہ ارشاد فرماتے, بڑا غضب کا جملہ ارشاد فرماتے کہ جب حسین گھوڑے پر سے زمین پر آئے تو اتنا خون بہ چکا تھا, اتنا حسین کمزور ہو چکے تھے کہ سنبھلا نہیں جاتا تھا, ہاتھوں کو ٹیکے ہوئے زمین پر بیٹھے ہوئے تھے, کبھی داہنے گر جاتے تھے کبھی بائیں گر جاتے تھے, حسین سے سنبھلا نہیں جا رہا تھا, کبھی ادھر گر رہے تھے کبھی ادھر گر رہے تھے. اس کے بعد جملہ فرماتے, ان تمام چیزوں کے باوجود حسین کے بدن میں جتنی طاقت بچی تھی ساری بچی ہوئی طاقت کو حسین آنکھوں میں لے کے آئے اور آخر وقت تک زینب کے خیمے کو دیکھتے رہے. ارے کوئی میری زینب کی طرف تو نہیں جا رہا ہے, کوئی میری زینب کا پردہ تو نہیں لے رہا ہے. عزادار حسین آخر وقت تک زینب کے خیمے کو دیکھتے رہے اور اس وقت کو امام کے مطابق بڑا کام زلزلہ نے انجام دیا کہ جو بھی شہید ہوتا تھا اس کی خبر شہادت لے کے حسین خیمے میں آتے تھے. عباس شہید ہوئے, حسین خبر لے کے آئے, اکبر شہید ہوئے, حسین خبر لے کے آئے, آل محمد شہید ہوئے, حسین خبر لے کے آئے. لیکن جب حسین شہید ہو گئے تو یہ خبر لے کے خیمے میں کون جائے؟ کوئی موجود نہیں تھا. تو امام زمانہ اس وقت جنا آگے بڑھا, حسین کے خون میں اپنی پیشانی کو رنگین کیا اور رنگین کر کے دوڑا دوڑا خیمے کے پاس آیا. اب جو زلزلہ کی آواز خیمے میں آئی تو بیویاں سمجھی حسین آ گئے, حسین آ گئے. اب جو بیویاں خیمے سے باہر نکلی, دیکھا زین الٹا ہوا ہے, گھوڑا خالی آیا ہے. تو امام کے فرمان ہے بیویاں سروں کو پیٹتی ہوئی منہ پر تماچے مارتی ہوئی بختل کی طرف گئی, واہ محمد والیا کا نعرہ بلند کر رہی تھی, اب آواز گونج رہی تھی الا قتل الحسین بے کربلا, الا عضو بہ الحسین بے کربلا, الہی بحق زہرا و ابیہا و بعلها و بنیہا و سر المستودع فیہا ان تصلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلها و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط به علمک. پروردگار امام اس کے ظہور میں تعجیل فرما, ہر آفت و بلا تمام کی حفاظت فرما, ہر رنج و غم و علم کو تو وجود مقدس سے دور فرما. پروردگار تمام کو تاہیوں کے باوجود ہمارے اس مختصر سے ادا کو قبول فرما, اس کو ہماری آخرت کا ذخیرہ قرار فرما, قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما. وعجل اللہم فی فرج مولانا صاحب فاطمہ.